अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं माइंड मैटर्स। पिछली वीडियो में हमने बात की थी स्ट्रेस के हवाले से कि इस वक्त जो हालात हैं वो ज़हनी दबाव का बायस बन रहे हैं और ये ज़हनी दबाव जो है या जो स्ट्रेस है ये आगे जाके ज़्यादा पेचीदा सूरत इख्तियार कर सकता है। ये डिप्रेशन और एंग्जाइटी की तरफ आपको लेके जा सकता है, तो इसका ट्रीटमेंट अभी से ज़रूरी है। इसमें बहुत सारी चीज़ें मैं आपको वो बताऊँगा जो मैं खुद कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर मैं रोज़ाना पिछले 15 दिन हो गए मैं रोज़ाना शाम को 9 से 10 बजे तक बैडमिंटन खेलता हूँ। क्यों? बिकॉज एक्सरसाइज जो है ये सब बहुत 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 बेनिफिशियल है और आपके लिए, चाहे आपके पास लॉन है, चाहे आपके पास कोई कमरा है, कुछ भी है, इसको अब बना लें अपनी एक रूटीन। 1 घंटा कम से कम या आधा घंटा जब भी है, लेकिन आपके पसीने निकलने चाहिए, क्योंकि इसके नतीजे में बहुत सारी ऐसी हार्मोनल तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं जो आप एक्सरसाइज करते हैं। मिसाल के तौर पे जो स्ट्रेस हार्मोन है कॉर्टिसोल, वो कम होना शुरू हो जाता है। वो क्यों क्या है, बतदरीज कम होना शुरू हो जाता है तो स्ट्रेस काफ़ी हद तक आप पे वो ज़हनी दबाव जो है वो कम होना शुरू हो जाता है। फिर इसका एक सबसे अच्छा ये है कि एंडोर्फिन जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती है, तो उससे भी आपका जो मूड है वो बेहतर होना शुरू हो जाता है, यानी चिड़चिड़ापन और वो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो एक्सरसाइज एक बड़ी कमाल चीज़ है। फिर क्योंकि आप थकते हैं और फिर क्योंकि आपकी बॉडी थकती है और इस सिलसिले में आपकी नींद इम्प्रूव हो जाती है। और अगर आपकी वंस नींद इम्प्रूव हो जाए, क्योंकि स्ट्रेस का एक प्रॉब्लम ये है कि आपको नींद नहीं आती। आप वाइटामिन जो हैं मल्टी वाइटामिन या एक तो उसका ख्याल रखिए, विटामिन सी का ख्याल रखिए। इस तरह की कोई भी चीज़ लाइक लेमन है या ऑरेंज है, या अगर वो टैबलेट्स की शक्ल में है तो उसका इंटेक वो ज़रूर करते रहिए ताकि आपके अंदर किसी उस तरह की विटामिन की कमी ना हो। जब आप घर में हैं तो जनरली आप वही एक ही कपड़े पहने हुए 2-2, 3-3 दिन हो सकते हैं आपको गुजर जाते हों और आप बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल ना कर रहे हों। तो बिल्कुल ईजी रहें। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप कपड़े इस्त्री करके रोज़ाना सवेरे कुछ इस तरह का वो बन ठन के बैठ जाएं, लेकिन इसको हफ्ते में 1-2 दफ़ा ज़रूर करें, सो दैट कि वो रूटीन जो है वो बिल्कुल रूटीन में ना आ जाए। वो जो सुस्ती है या जो वो एक ख़ास किस्म की एक तसाहुल पसंदी किस्म की जो इस वक्त आ चुकी है, तो वो रूटीन में नहीं आनी चाहिए। फिर उसके बाद आपने एक काम ये बड़ा लाजमी करना है कि जो कैफ़ीन है या इसकी मिकदार कम करनी, क्योंकि आप घर में बैठे हैं तो वो आप समझ नहीं आती ना कि आप बोर हो रहे हैं तो बार बार एक ही काम आप करना चाहेंगे। उस रूटीन को, यानी बोरियत को या उस यकसानियत को तोड़ने के लिए तो हर थोड़ी देर बाद चाय या थोड़ी देर बाद कॉफ़ी, ये चीज़ें जो हैं ये ख़त्म कीजिए। फिर एक और चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि आजकल आपके पास टाइम है और टेलीफोन तो कोई इशू नहीं है, मोबाइल पे कोई इशू नहीं है। एक तो मोबाइल फ़ोन पे वीडियो कॉल की आदत फ़िलहाल अपनाएं, बिकॉज़ आप लोगों को मिलजुल नहीं रहे। तो अगर वीडियो कॉल और आपके पास इंटरनेट है तो फिर वीडियो कॉल को प्रेफर करें और लोगों से बात करें, और लोगों से ज़्यादा बात करें, उन लोगों से जिनके पास आपके पास टाइम नहीं हुआ करता था और आप समझते थे कि यार बड़ी लंबी गप लगाने को दिल करता है, लेकिन ये ऑफिस और ये सारी रूटीन्स और इन्होंने हमें बेड़ा गर्क किया हुआ है। ये दिस इज़ द टाइम, अब कीजिए, उनसे बात कीजिए। वो पुराने, और अगर कहीं पे किसी जगह पे आपसे कोई गलती हुई है या कोई नागवारी किसी रिलेशनशिप में आई है, वो चाहे आपकी गलती है चाहे इवन दूसरी की भी गलती है, तो उसको ब्रेक कर दें। इस वक्त कॉल कीजिए और उनसे गपशप कीजिए, कोई भी इस तरह का रिलेशन है। फिर एक और चीज़ जो है वो बबल गम है, और बबल गम जो है उसकी भी एक, वैसे चले आपको इंटरेस्टिंग है तो आपको बताता जाऊँ कि बबल गम क्यों स्ट्रेस काम करती है। बबल गम इसलिए स्ट्रेस काम करती है बिकॉज जब हम बबल गम खा रहे थे तो हमारा जाह जो है वो मुसलसल हिल रहा होता है, और एवोल्यूशन में हमारे ब्रेन ने देखा है कि हम खाना तब खाते हैं जब हम स्ट्रेस्ड या किसी तरह के ज़हनी दबाव में, किसी खौफ का शिकार जब नहीं होते तो तब हम खाना खाते हैं। तो उसकी वजह से वो क्योंकि उसके साथ कंडीशन हुआ है, तो अब अगर स्ट्रेस हो भी और हम उसके अपोजिट काम करना शुरू कर दें, यानी जाग को इस तरह हमारा मुसलसल हिलना शुरू हो जाए, तो ब्रेन उसमें से निकलने की कोशिश करता है, बिकॉज वो समझता है कि अगर ये लाइक इसका जबड़ा मुसलसल हिल ही जा रहा है तो इसका मतलब है कि स्ट्रेस शायद उस तरह की कैफियत नहीं है और मैं गलती कर रहा हूँ, समथिंग लाइक दैट। तो वो बबल जो है वो उसकी वजह से आपका स्ट्रेस कम होता है। सो ये भी एक लाइक आपको पता ही है कि एक नुस्खा है। हंसिए। फिर आप ये जो आजकल जिस तरह फेसबुक पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको लोग तनकीदी नुक्ते नज़र से देख रहे हैं कि कोरोना का मजाक उड़ाया जा रहा है या मुख्तलिफ़ चीज़ों का मजाक उड़ाया जा रहा है। देखिए, जो मजाक है ये एक बड़ा अच्छा डिफेंस मैकेनिज़्म है, इसको अपनाइए। तंज नहीं होना चाहिए किसी शख्सियत पे, लाइक उस तरह नहीं होना चाहिए, या किसी नज़रिए पे या मामलात से ज़रा हटिए जो अगर किसी कोई हार्ट ना होता उससे या कोई किसी के लिए तकलीफ दे चीज़ ना हो। अदरवाइज मेक फन समथिंग, मतलब कोरोना के हवाले से या किसी के हवाले से, इसमें कोई इशू नहीं है। ये बहुत अच्छा डिफेंस मैकेनिज़्म है और ये पॉजिटिव डिफेंस मैकेनिज़्म है, यानी जब भी हमारी ईगो को प्रोटेक्ट करने के लिए बहुत सारे मुदाफ़ती निज़ाम होते हैं नफ्सियात में,
نفسیاتی، تو اس نفسیاتی مدافعتی نظام میں ایک مدافعتی نظام جو ہے وہ یہ ہے، یعنی مزاح. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ میڈیٹیشن بڑی زبردست چیز ہے. اور میڈیٹیشن کے حوالے سے بھی عرض کرتے چلوں کہ جب آپ سنگل پوائنٹ کنسنٹریشن، یعنی آپ بیٹھ جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کوئی خیال کی رو نہیں آئے گی یا کوئی، اور میں بالکل کچھ یعنی ذہن کو خالی کر کے بیٹھ گیا ہوں، تو یہ بڑی خوبصورت چیز ہے. بیکاز اس سے تو سٹریس لیول یوں ڈاؤن ہوتا ہے. گو کہ یہ ہے ذرا مشکل کام، مطلب آپ یہ سوچتے ہیں کہ ابھی خیال جو ہے میں نے توڑ دیا، اور تھوڑی دیر بعد آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی اور سوچ میں آپ ہیں. لیکن اگر آپ واقعی توڑنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ بیسیکلی آپ کو کافی حد تک کام ڈاؤن کرتا ہے. آپ لمبے سانس لیجئے اور خیال کی اس ویو کو توڑیے، لیکن مطلب لمبے سانس لینے کی مشق ضرور کیجیے. لمبے سانس لینے کا آپ کو کیوں کہا جاتا ہے اور بہت سارا یہ مشہور کیوں ہے، یہ بھی آپ کے لیے عرض کرتے چلوں کہ یہ پوری دنیا میں آپ کو پتہ نہیں، یہ ایک پریکٹس ہے جو کہ ہر بندہ، ہر انسٹیٹیوشن، ہر آئیڈیالوجی اور جو بھی ہیں وہ اس کو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ہارٹ بیٹ ہے، یہ جو ہمارا تنفس کا جو سپیڈ ہے، یہ بنیادی طور پہ اب نارمل ہے. یہ ہماری تھی نہیں، یہ کہیں پچھلے 4 5 10 15 20 ہزار سال سے وی ڈونٹ نو، بٹ کسی جگہ پہ جا کے ہم پینک ہوئے ہیں سروائیول کی وجہ سے. اگر آپ نے کوئی کتا بلی رکھا ہوا ہے گھر میں، اس سے پیار کیجیے. اور یقیناً میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مطلب گھر والوں سے تو آپ پیار کر ہی رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ گھر والوں سے لڑنے کے بعد، کیونکہ آج کل 30% تک ڈومیسٹک وائلنس نوٹ کیا گیا ہے فرانس میں. تو امیجن کہ پتہ نہیں یہاں پہ کیا ہو رہا ہوگا. گھر والوں سے تو یقین ہے، اس کے بعد کتا بلا اور وہ جو بھی آپ نے پیٹ رکھا ہوا ہے اس سے ضرور پیار کیجیے. اور آس پاس دیکھیے کہ آپ کی بہت ساری ایسی چیزوں کی وجہ سے یہ جو پرندے جو تھے ان کو کچھ خوراک مل جایا کرتی تھی. کچھ ویڈیوز اور کچھ ایسی چیزیں بھی آ رہی ہیں کہ جیسے ان کو بھی ڈسٹربنس تھوڑی سی ہوئی ہے. تو اگر آپ کا کوئی چھت ہے یا کوئی بھی ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ کوئی دانے وانے یا کوئی ایسی چیز پھینک سکتے ہیں ان کے لیے، تو ان کا بھی خیال رکھیے. اس سے آپ کو بڑا سٹریس آپ کا کام ڈاؤن اور آپ بہتر فیل کریں گے. اور آخر پہ جو سب سے اہم ترین میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، اگر یہ آپ نے کر لی تو یہ سٹریس، یہ ڈپریشن، یہ انگزائٹی، یہ تمام چیزیں آپ کی ویسے ہی دور ہو جائیں. ایک ڈیفنس میکنزم ہے. دنیا کی بہترین شاعری، دنیا کا بہترین پینٹنگ، دنیا کا بہترین ادب، یہ تمام اس ڈیفنس میکنزم کے تھرو لکھا گیا ہے. یعنی جب بھی جبر ہوتا ہے، جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو ایگو کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، یعنی آپ کو سٹریس ادھر سے آ رہا ہے اور آپ رسپونڈ کرنے کے بجائے سٹریس کو یا اس سٹیمولس کو رسپونڈ کرنے کے بجائے، یعنی آپ سٹریس فیل کرنے کے بجائے آپ اس انرجی کو استعمال کرتے ہوئے آپ پینٹنگ بہت اچھی، یا آپ اپنے اس پوری چیز کو اسٹریم کسی اور طرف کر دیتے ہیں اور کریٹیویٹی کی جانب، تو آپ کا دنیا کا سارا ادب، شاعری، تمام چیزیں جو ہیں وہ جنرلی اسی طرح کی اسی ڈیفنس میکنزم کی پیداوار ہیں. دس از دا ٹائم. آپ گھر پر ہیں اور آپ کے پاس اگر یوٹیوب ہے اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں، مطلب بہت سارے پلیٹ فارمز ایسے ہیں جہاں پہ آپ کیا سیکھنا چاہتے ہیں. دیکھیے، ہو سکتا ہے یہ 15 دن ہو سکتا ہے یہ 20 دن ہو سکتا ہے یہ 25 دن ہو، جتنی بھی دن ہے. آپ کا نام ABC ہے اور یہ سٹارٹ اپ ہے، یعنی ہم لاک ڈاؤن میں. جب لاک ڈاؤن ختم ہوتا ہے، یہ 25 دن ختم ہوتے ہیں اور ABC جو ہے وہ ایک بہت اچھے پیانسٹ کے طور پہ باہر آتا ہے. یعنی 25 دنوں میں یا 30 دنوں میں یا 2 مہینے میں جو بھی ٹائم ہے، اس کے اندر آپ یوٹیوب کی ٹیٹوریلز سے مدد لے کے وہاں ہر جگہ پہ بڑے بڑے اچھے اساتذہ جو ہیں وہ پیانو کا آپ کو سکھاتے ہیں کہ پیانو کیسے. اور پیانو سیکھنے کے لیے کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ کو بہت پروفیشنل پیانو چاہیے، لیکن آپ نے بیسک اس کی سینس لینی ہے. تو آپ جنرلی کوئی بھی جو بچوں کا پیانو ہے، کوئی بھی 700 800 2000 کا پیانو لے کے اس کی سینس لیں کہ وہ کس طریقے سے، تو آپ کے پاس وہ ہے. گٹار سیکھنا چاہتے ہیں، گٹار ہے. چلیں، بہت ہی سادہ کام، مطلب سادے سے مراد یہ ہے کہ سستی کی بات کر رہا ہوں کہ فلوٹ سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یوٹیوب نکالیے اور اس کو فلوٹ کو بجانا سٹارٹ کر دیجیے. پینٹنگ کو سیکھنا ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن پینٹنگ کو دیکھنے کی مہارت، یعنی ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ اتنے $1,000,000 کی، یہ اتنی بڑی کیوں اتنے $1,000,000 کی ہے. تو آپ یوٹیوب پہ بہت سارے ایسے ٹیوٹوریلز آپ کو ملیں گے جو آپ کو پینٹنگ دیکھنا سکھائیں گے، اس طرح پینٹنگ کرنا بھی سکھائیں گے. اسکیچنگ سب سے سٹریس کے لیے اتنی خوبصورت چیز ہے. اگر آپ اسکیچ کرنا شروع کر دیں تو آپ یہ بالکل مراقبہ کی طرح ہیں اصل میں یہ تمام چیزیں. میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ جو میڈیٹیشن ہے، یہ جو آپ کسی بھی سنگل پوائنٹ کنسنٹریشن کا کوئی بھی کام،
جو کسی آپ کو ایک نقطے پہ لے جائے، وہ سارا میڈیٹیشن کے اس میں آتا ہے. تو اگر آپ یہ بھی مراقبہ ہے، سو اگر آپ اسکیچ کرنا اسٹارٹ کر دیں تو آپ کو 2 گھنٹے کے بعد فیل ہوگا کہ کتنا ٹائم گزر گیا ہے اور آپ کو کوئی سٹریس نہیں، آپ بہت ہیپی فیل کریں گے. یہ ویڈیو لمبی ہوگی، آئی ایم سوری، لیکن یہ تمام چیزیں جو تھی یہ کرنا ضروری تھی، بہت ساری باتیں، کیونکہ آپ میں سے میں نہیں جانتا کہ کون کس بات سے متاثر ہو کے وہ کرنا شروع کر دے. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ سٹریس کو ڈاؤن کرتی ہیں، اور یہ وقت ہے جب آپ نے سٹریس کو یہاں پہ ٹریٹ کرنا ہے اور اس کو آپ نے انگزائٹی یا ڈپریشن کی جانب نہیں جانے دینا. یہ پاکستان میں سائنسی طرز فکر اور عقلی رویوں کو فروغ دینے کی ایک چھوٹی سی کاوش ہے. آپ اس چھوٹی کاوش کو بڑی کاوش میں بدل سکتے ہیں. مائنڈ میٹرز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، مائنڈ میٹرز کے فیس بک پیج کو لائک کیجئے.